बात सुनो, दोनों उधर जाकर खड़े हो जाओ।
مقصد سے آئے ہو کارت ہوئے گھر ہم دونوں کا ایک ہی مقصد ہے عارفین وہی مقصد مجھے یہاں کھینچ لایا ہے تمہارا میرا مقصد ایک ہو ہی نہیں سکتا ایسا بھی نہیں ہے عارفین ہر بات کا علم ہے مجھے میرے دوست ہر شے کا اور سلطان کو بھی ارطغرل العزیز Thank you.
آئیے شام صاحب. زلجان جلنے والے استبل کے باہر سے ملا ہے, ہو سکتا ہے کسی نے لگا. کیا مطلب اس بات کا؟ کچھ اندازہ بھی ہے کہ آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ قبیلے کو بچانے کی خاطر اپنی جان خطرے میں ڈال دی اس نے. ہو سکتا ہے کوئی ایسا خطرہ دیکھا ہو اس نے جس سے خبردار کرنے کے لیے اس نے آگ لگائی ہو. رحمان تاجر ابو ہشام کو تلاش کر کے لاؤ ابھی. آپ مجھے تلاش کروا رہے ہیں محترم؟ جلنے والا استبل ٹھیک اسی جگہ پر ہے نا جہاں تم لوگوں کا پڑا ہوا ہے وہ شب؟ جی بالکل محترم. شور شرابہ سن کر آنکھ کھولی تو باہر نکل کر دوڑا میں, پھر جو ہو سکتا تھا میں نے کیا محترم. اچھا تو تم نے کوئی مشکوک بات دیکھی؟ نہیں جناب. کریں گے جو آپ کا حکم آگا.
Show.
آدمیوں نے قتل کیا تھا، ان صلیبیوں کی بھی سارے ہتھوڑ بھی اسی طرح کی ہوئی. بیچارے سادہ لوگ نوجوان مسلمانوں کو گمراہ کر رہے ہیں، یعنی یہ سب کچھ سراسر فتنہ ہے. اس قلعے میں زندوں کیسے داخل ہوا جا سکتا ہے؟ نور والا اگر ابھی ان کی قید میں زندہ ہے تو اسے چھڑا کر لانا ہم سب پر لازم ہے. عزیز کی آیا جان،
सकी मेरी, तो हम सबके लिए बड़ी तबाही होगी। मैं आपकी खातिर चली जाऊंगी बहन, लेकिन हलीमा को आने पे मजबूर करना मेरे बस में नहीं होगा। अल्लाह आपसे राजी हो खाना, मुझे इजाजत दीजिए। आपने ये क्या किया अब्बा? अर्तुगरुल भाई ने आपके लिए कितनी मुसीबत उठाई है, जानती है ना? नूरगुल भाई कैसी कैसी अजियतें झेल रहे हैं, लेकिन उनकी बात नहीं मान रहे। मुझे क्यों आजाद करा लिया अब्बा? मजबूरी थी मेरी शरीर, तुम्हारी वजह से, बाबा की वजह से। काश ये ना होता और वो लोग मुझे नूरगुल भाई के साथ मार देते। खुदा के वास्ते ऐसा मत कहो शहीर। जानती है आपने क्या किया अब्बा? अर्तुगरुल भाई को जीते जी मार दिया।
سے آپ کی شادی کا علم ہو گیا ہوگا سلطان علاء الدین کو, سوچا ہوگا شادی میں رکاوٹ ڈالنے کے لیے. یہ ایک آنکھ کا جانور سب سے بہتر رہے گا. میرے آقا, احتیاط کی ضرورت ہے, کوئی گڑبڑ نہیں ہونی چاہیے. تو کیا کروں ناصر؟ اسے جلد از جلد چلتا کرے میرے آقا, اور بہتر ہوگا کہ سادگی کے ساتھ حلیمہ سلطان سے نکاح کر لے. تم دھڑکا بعد میں ہوتا رہے گا. یہ کیسے ہو سکتا ہے اس طرح سادگی سے شادی؟ میرے جیسے بادشاہ اور حلیمہ جیسی شہزادی کے شاہ نشان ہے والا. میرے آقا, اصل بات شادی کا باحفاظت ہو جانا ہے, ہے کہ نہیں؟ بازوں کو